नाज़रीन, आज का जो प्रोग्राम है इंट्रो से आपको अंदाजा हुआ होगा रूटीन से हटकर है। पैनल पर जाने से पहले जो हमारे साथ खसूसी तौर पर मेहमान मौजूद हैं, ज़रई शोबे और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक होने वाली अहम पेशरफ्त पर बात करने के लिए ये हमारे खसूसी मेहमान हैं। नासिर बुखारी साहब ने हमें आज ज्वाइन किया। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। नासिर बुखारी साहब KASB ग्रुप के चेयरमैन हैं, जो मुल्क भर में ज़रई शोबे से मुतल्लिक अहम प्रोजेक्ट्स पर भी काम कर रहे हैं। नासिर बुखारी साहब, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। आपसे आगाज़ कर रही हूँ। सबसे पहले तो ये फॉन ग्रो फौजी फाउंडेशन का जो मंसूबा है, फौजी फाउंडेशन बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर मुसल्लह फ़ौज से मुतल्लिक है। क्या दुनिया के दीगर ममालिक में मुसल्लह फ़ौज इस तर्ज की सरगर्मियों को मुनज़्ज़म कर रही है? देखिए, जो ममालिक हैं जिनमें हमारे खित्ते के करीब में इजिप्ट है, इंडोनेशिया है, ब्राज़ील है, चाइना है, इन तमाम ममालिक में जो कि फ़ौज से कोई जो अगर रिलेटेड इदारे हैं, उनकी बेशुमार मिसालें मौजूद हैं और उनके कामयाब प्रोडक्शन है। मसलन मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इंडोनेशिया जो है इस वक्त सेकंड लार्ज प्रोड्यूसर ऑफ फिश हुआ है, और उसकी सिर्फ एक वजह है कि वहां पर फौज और नेवी जो है उनकी उसने मिलकर उसकी जो प्रोडक्शन है उसकी कई गुना बढ़ा दी। चाइना के अंदर जो पूरा एक रेवोल्यूशन है, ग्रीन रेवोल्यूशन, वो उनकी फौज की वजह से मुमकिन हो सका, जिसमें उन्होंने तमाम सहराओं को जो है वो गुलजार और लहलहाते हुए सहरा बना दिया। फॉन ग्रो जो है वो देखें डायरेक्टली जो है वो तो आप यहाँ पर नहीं कह सकते कि वो फौज का रन इदारा है, वो एक कमर्शियल इदारा है। और उन्होंने कमाल ये किया कि दिसंबर 19 को पहली दफा उन्होंने वहां पर जो हल चलाना शुरू किए, ट्रैक्टर चलाने शुरू किए। फरवरी में उन्होंने अपनी प्रोडक्शन जो है वो मेज की, उसकी बवाई की, और अब तक जो है वो 2 प्रोडक्शंस जो हैं वो उसके कट्स ले चुके हैं। तो आप इससे अंदाजा कीजिए कि जो उनका सिस्टम है बहुत ही प्रिसीजन फार्मिंग और स्मार्ट फार्मिंग, जिसमें कि उनके पास मैकेनाइजेशन भी है, उनके पास रिसोर्सेज भी हैं, और आजकल के दौर में दुनिया भर में जो एग्रीकल्चर है वो बिल्कुल साइंटिफिक बुनियादों पर हो गई है। जी जी। तो ये उनका टोटल 2500 एकड़ का पूरा एक फार्म है, जिसको उन्होंने फेजेस के अंदर डेवलप किया है। पहले 850 और फिर इस तरह से आगे बढ़ते बढ़ते, और इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी जो मैं समझता हूं कि इस वक्त दुनिया में कहीं अवेलेबल है, तो वो इस प्रोजेक्ट के ऊपर जो उन्होंने दिखाई है। और सबसे बड़ी बात और अच्छी बात यह कि पानी का इस्तेमाल जो है वो 50% कम, प्रोडक्शन डबल। अब ये एक मिरेकल समझा जा रहा है पाकिस्तान में, हालांकि और दुनिया के दूसरे ममालिक के अंदर ये मौजूद है, लेकिन ये क्रेडिट जो है वो फॉन ग्रो को मैं देना चाहता हूं कि वो पहली दफा पाकिस्तान में इस टेक्नोलॉजी को मुतारफ कर रहे हैं कॉर्पोरेट सेक्टर में। और ये दीगर तमाम कॉर्पोरेट सेक्टर के जो इदारे हैं पाकिस्तान के, उनके लिए भी एक बहुत ही अच्छी मिसाल है। मसलन जैसे आपको पता ही है कि जो हमारे यहाँ डेयरी प्रोजेक्ट्स हैं, 10-10 हजार 12-12 हजार काउस के, इम्पोर्टेड काउस के प्रोजेक्ट्स जो है वो प्राइवेट सेक्टर में लगे हुए हैं और पाकिस्तानी कॉर्पोरेट्स ने वो लगाए हैं। इसी तरह से अब वो बाकायदा ज़राअत में जब आएंगे और उनका वो साबका तजुर्बा जो है उसको हम अगर सामने रखते हैं, तो आप यकीनी तौर पर कह सकते हैं कि ये फॉन ग्रो ने एक लीड ली है, और इनको देखा देखी जो है अगले जो फेजेस हैं उनमें ये एक तो एरिया भी बढ़ेगा। जी जी बिल्कुल, यकीनन ये तो एक आप समझिए कि इस इनिशिएटिव के अंदर फौज ने भी और हमारी पॉलिटिकल जो लीडरशिप है उसने भी, वजीर आजम साहब ने खास तौर पे एक विजन की बात की है। और इसकी जो खास खूबी है वो ये है कि तमाम जितने इदारे हैं वो सब इस चीज को समझते हैं कि अगर पाकिस्तान ने रिबाउंड करना है और 10 से 15 बिलियन डॉलर की जो है अपनी इनकम फौरी तौर पे बढ़ाई जा सकती है अगले 2 साल में, तो वो एग्रीकल्चर के जरिए ही मुमकिन है। और वो एक आपको शायद आपके ने देख लिया होगा कि LIMS का जो एक पूरा नया सेटअप दिया है, उसके तहत आपके जो 85% स्मॉल फार्मर्स हैं उनके लिए भी वो एक बड़ी खुशी की नवीद है, क्योंकि अब उनको पता है कि उन्होंने पानी कब लगाना है, उनको पता है कि उन्होंने खादें क्या डालनी है। वो जो ओवर एक्सेसिव हर चीज उनकी जो है इस्तेमाल होती थी, और वो बगैर जाने बूझे जो है ऐसी गलतियां करते थे जिससे उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी बढ़ जाती थी, पानी का इस्तेमाल भी बेदरेख बढ़ जाता था। तो उसको मैनेज करने के लिए, और फिर उसके अलावा जो सबसे अहम बात होगी वो जो उनकी सीड सर्टिफिकेशन का एक प्रोसेस जो है उसको उन्होंने साथ इनिशिएट किया है। तो ये जो है दोनों हुकूमत की तरफ से, फौज की तरफ से हैंड इन हैंड ये
پروسیس شروع ہوا ہے، اور اس کا یقینی طور پر جو اثر ہے وہ چھوٹے کاشتکاروں کے لیے اور بڑے کارپوریٹ سیکٹر کے کاشتکاروں کے لیے ہم بہت جلدی اس کو جو ہے دیکھ سکیں گے. تو آج کا جو گرین انیشیٹو ہے، اس میں آپ اندازہ کیجئے کہ بے شمار اس میں جو انٹریکشنز ہوئی، اس میں فارمرز جو تھے، چھوٹے فارمرز تمام صوبوں کے، وہ سب موجود تھے. اور ہمارے جو چیف صاحب نے بھی بڑی پر امید باتیں کی، پرائم منسٹر صاحب نے بھی بہت زیادہ پر امید باتیں کی، اور وہ جو ہال میں ایک ایسا سما بنتا ہے جس سے کہ ایک پازیٹیوٹی جو ہے وہ خاص طور پہ نظر آتی ہے. جیسے میں نے آپ کو یہ ٹیکنالوجی کا پاتھ بتایا کہ ایک تو ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس کو انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے. پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ ان کا ایگریکلچرل لینڈ کا پروسیس جو پروونشل گورنمنٹس کے ساتھ مل کے نئی لیزز جو ہیں وہ ایشو کی جائیں گے، تو 4.5 ملین ایکڑ جو ہے وہ اگلے چند سالوں کے اندر جو ہے وہ ایگریکلچرل پروڈکشن کے لیے اویلیبل ہوگا، جس کی وجہ سے کہ آپ کی جتنی بھی اس وقت گندم کی امپورٹ ہو رہی ہے یا اور دوسرے اجناس کی امپورٹ ہو رہی ہے، یہ تمام امپورٹ جو ہے وہ ختم ہو سکے گی. آپ دیکھیں کہ یہ جو آپ کے پاس کاٹن کی پروڈکشن جو ہے وہ کسی حد تک اس سال تو بہتر ہوگی، لیکن آنے والے وقتوں میں اور بھی بہتر ہوگی، کیونکہ سیڈ کی کوالٹی بھی امپروو ہوگی اور پریسیجن فارمنگ جو ہے اس کی طرف بھی لوگوں کی توجہ جائے گی. بڑے کارپوریٹ فارمز میں بھی اور چھوٹے فارمز میں بھی فارمر جو ہے اس کو ایک نیا امپیٹس ملے گا، تو اس کی وجہ سے آپ کی یہاں پروڈکٹیوٹی جو ہے وہ بڑھ جائے گی. آج جو ہمیں معلومات ہوئی اس کے حساب سے یہ پتہ چلا کہ ہمارے یہاں ایسی ریسرچ ہو چکی ہے جس سے گندم کی پیداوار جو ہے وہ 70 من تک جو ہے فی ایکڑ حاصل کی جا سکتی ہے. صرف اس کو جو ہے اس پروگرام میں یوزیج میں ایکسٹینشن کے ذریعے ان کو انٹروڈیوس کرنا ہے. تو اس انیشیٹو کا ایک بہت بڑا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے ہاں انڈیجنس ریسرچ ہے اس کو کس طریقے سے جو ہے استعمال میں لایا جا سکتا ہے. بالکل جی دیکھیں، یہ میرا خیال ہے ہمارے ہاں جو ہے غلط فہمی ہے کہ ریسرچ اداروں میں کام نہیں ہوتا. بہت سارا کام ہوتا ہے لیکن وہ باہر نہیں آتا، کیونکہ اس کو وہ مواقع میسر نہیں ہے کہ اسے وہ امپلیمنٹیشن میں لا سکیں. لیکن جہاں تک تعلق ہے اس کا ریسرچ کو یوز کرنے کا، وہ اب ایکسٹینشن سروسز کے حوالے کیا جائے گا کہ وہ اسے استعمال کریں. میں آپ کو ایک بتاؤں خوشخبری کی بات کہ ایک پرائیویٹ سیکٹر کا ادارہ جو ہے وہ بی ٹی کاٹن کے اوپر اس کی لیب جو ہے وہ یہاں کام کر رہی ہے، اور اس سال انہوں نے اپنی پروڈکٹ جو ہے بی ٹی کاٹن جس کی پروڈکشن جو ہے وہ 70 من سے 75 من فی ایکڑ کی پیداوار ہے. عموماً جو ہے وہ 20 من کی پیداوار پہ لوگ خوش ہو جاتے تھے، لیکن انہوں نے 70 من کی پیداوار جو ہے اپنی بی ٹی کاٹن سے حاصل کی ہے، اور یہ پرائیویٹ سیکٹر کی لیب ہے جس نے اس کو ڈیولپ کیا ہے اور کام کیا ہے. تو یہ جو کاٹن میں خاص طور پہ جو جی ایم او پہ کام ہوا ہے اس میں پرائیویٹ سیکٹر پاکستان کا آلریڈی کام کر رہا ہے، لیکن ہمیں میڈیا کی طرف سے اتنی اطلاعات نہیں ہوتی، لہذا لوگ اس کو جانتے نہیں ہیں. لیکن جیسے جیسے اس کی سکسیس سٹوریز باہر آئیں گی لوگ زیادہ سے زیادہ اس کے متعلق جان سکیں گے. دیکھیں، میڈیا میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، لوگ سکسیس سٹوری سننا چاہتے ہیں، اور جب سکسیس ہوتی ہے تو اس کے سارے فادرز ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ اب اگلے 6 مہینے جو ہیں وہ اس میسج کو اکراس کرنا بہت ضروری ہے، اور یہ جاری رہے گا. اور جس وقت یہ جاری ہوگا اور لوگ اس کی سکسیس دیکھیں گے تو نیچرلی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت کچھ جو ہے فون گرو جو ہے یہ خود ایک بہت بڑی سکسیس سٹوری ہے. اس سے پہلے لوگوں کو اندازہ نہیں تھا کہ پریسیجن فارمنگ جو ہے اس کے ریزلٹس اتنے اچھے آ سکتے ہیں، پاس کم سے کم استعمال ہوگا. تو یہ ایک ایسی سکسیس سٹوری ہے جس کے بعد اس کی دیکھا دیکھی اور بہت سارے لوگ جو ہیں اس پاتھ پہ روانہ ہونا شروع ہو جائیں گے. جی یقینی طور پر جو میں تو سمجھتا ہوں کہ زرعی شعبے کو باقاعدہ ایک صنعت کا درجہ دینا چاہیے، اور لیجسلیٹولی اس کو جو ہے ایک کور دینا چاہیے، اور ایس آئی ایف سی کو بھی جو ہے لیجسلیٹو کور دینا چاہیے، کیونکہ یہ ادارہ جو ہے جو یعنی ابھی ایک کمیٹی کی صورت میں ہے، یہ اگر دنیا بھر سے انویسٹمنٹس لے کے آئے گا تو اس کی انویسٹمنٹس لانے کے لیے اس کو وہ ایک لیگل اسٹرکچر دینے کی ضرورت ہے تاکہ آنے والا انویسٹر جو ہے اس کو پوری طرح سے اطمینان ہو. بہت سارے ہمارے جو ممالک ہیں، خاص طور پہ خلیجی ممالک، انہوں نے ایسی انسینٹیو اسکیمز شروع کی ہیں جس سے وہ اپنے پرائیویٹ سیکٹر کو یہ اندیا دے رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ریجن میں انویسٹ کریں، پاکستان میں انویسٹ کریں. 70% جو ہے وہ گورنمنٹ آف سعودی عربیہ فار ایگزامپل ان کو جو ہے وہ لون کی صورت میں اپنے پرائیویٹ سیکٹر کو یا اس کے لیے
ایز اے سارٹ آف جو بینیفیشل فنڈنگ ہوتی ہے اس کے ذریعے ان کو پرووائڈ کرے گی، اور 30% انویسٹمنٹ جو ہے وہ سعودی بزنس مین دے گا. صرف اس کے لیے $25 بلین کی ایلوکیشن ہوئی ہے. اچھا، $25 بلین کی ایلوکیشن ہے. چلے آپ جس طرح سے بیان کریں یقیناً پاکستان ہم کتنا لا سکتے ہیں یہ اب جیسے ہمارے یہاں کارپوریٹ سیکٹر کے جو ادارے بنیں گے فون گرو جیسے یہ اس میں جو ہے ان کے ساتھ جوائنٹ وینچرز کی صورت میں ان کو لا سکیں گے. دیکھیں سب سے بڑی بات ہوتی ہے کسی بھی اکانومی کے اندر امپلائمنٹ. تو ایک تو آپ کے ہاں امپلائمنٹ جنریٹ کرنے کے مواقع جو ہیں وہ بڑھیں گے اور لوگوں کو جو ہے امپلائمنٹ ملے گا.